बुखारी साहब, इमरान खान साहब ने महमूद चकजई को जो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर नामजद कर दिया है, क्या कसम पुरसी का ये आलम है कि कोई तहरीक इंसाफ का अब लीडर जो है वो इस काबिल नहीं रहा, वो जमात जो खुद को पूरे मुल्क की नुमाइंदा समझती है? मेरे ख्याल से इस फैसले के ऊपर पार्टी के अंदर बहुत लेदे होगी, कोई दो राय नहीं इसके बारे में, इसलिए कि मारें तो खाई हैं पीटीआई ने। मुश्किल वक्त तो देखा है पीटीआई ने। बिल्कुल। ये महमूद चकजई साहब वही है ना जिनकी चुन्नी ले लेके नकले उतारा करते थे इमरान खान साहब, याद है आपको कुछ? कभी कभी मेरा दिल चाहता है कि वो वीडियो मैं चला दूं थोड़ा सा ब्लर करके, लेकिन बहरहाल ये सबके सामने सबने देखा हुआ है। लेकिन इसकी ये वाहद मिसाल नहीं है। शेख रशीद के बारे में वो इंटरव्यू मौजूद है जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं तो तुम्हें नौकर तक न रखूं, पीएन ना भर्ती करूं तुम्हें। परवेज इलाही याद है? उसके बाद उन्होंने कहा परवेज इलाही पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है। Yes. आप ये देखें, इसलिए बानी की जो वाहद क्वालिटी है कि मैंने बैक फोर्थ होते रहना है, यू टर्न का मैं मास्टर हूँ, आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगली मिसाल लिख लीजिए, हमें बाहर आके बताया उन्होंने जो मिल के आए, चाहे वो उनकी बहन थी, चाहे वो पार्टी के लीडर थे, चाहे वो सलमान सफदर थे, चाहे वो सलमान राजा थे, भाई पानी ने कह दिया ये जो सीटों पर ना हल किया इन्होंने, हमने इसके ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ना। ज़िमनी इंतखाबात में तहरीक इंसाफ हिस्सा नहीं लेगी। जी ठीक है, अब क्या हो रहा है? आज बाहर आया एक बंदा मिलके, उसने कहा, उन्होंने कहा कि नहीं ये तो सियासी जमात, यानी रास्ता निकाल दिया उनको कि सियासी जमात फैसला कर ले के लड़ना है। वो यार कौन सी बात का आपके एतबार करें, कौन सी बात का हम ना करें। चलिए ये तो अनफॉर्चुनेट बातें हैं। आपको लग रहा है कि अब वाकई तहरीक इंसाफ ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेगी? एब्सोल्युटली। ये जो मामला रेफर कर दिया बानी तो हर चीज़ का फैसला खुद करते हैं ना। तो ये जो सियासी कमेटी के सुपुर्द कर दिया है, इसका मतलब ये है कि रास्ता दिया उन्हें। एक पार्टी में मुखालफत है इस बात की कि इलेक्शन का फील्ड खुली छोड़ी जाए। और अपनी फेस सेविंग भी हो जाएगी खान साहब की। आपने बुखारी साहब वैसे मशवरा दिया था ये कि ज़िमनी इंतखाबात में बिल्कुल हिस्सा, मुझे बिल्कुल याद है। देखिए दूसरी बात ये है कि बैरिस्टर गौहर साहब ये फरमा रहे हैं भाई गलतियां तो हमसे भी हुई हैं जी, ठीक है, और अब बस होना चाहिए। वो बस आप भी तो करें ना। आप अगर गलती के बाद गलतियां करते रहेंगे तो बस तो नहीं होगी। बस तो दोनों तरफ से एक साथ होनी पड़ेगी। वो ये कहते हैं कि जेल में दहशत गर्द जो है उनको तो हुकूक मिल रहे हैं, और साथ ही वो ये भी कहते हैं कि बानी को जेल में बुनियादी हुकूक नहीं मिल रहे। पहली बात तो ये कि मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि किबला एक लिस्ट फराहम कीजिए मीडिया को जी कि ये हुकूक होते हैं जेल में, जेल मैनुअल के तहत किसी भी कैदी के, और साथ ही दूसरी फहरिस्त भी दे दें कि हमारे बानी को इस वक्त ये सहूलतें मिल रही हैं। सबको पता लग जाएगा कि क्या हो रहा है। जी आप मुझे बताइए कितने कैदियों को लाइब्रेरी की किताबें मिलती हैं पढ़ने के लिए, कितने कैदियों को मिलते हैं अखबारात, कितने कैदियों के पास होता है बावर्ची आपकी मर्जी के खाने पका के देने के लिए, वगैरह वगैरह। ये लंबी एक बहस है जिसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे ख्याल से जो सलूक उनके साथ हो रहा है, उनके वकला मिल रहे हैं, उनकी फैमिली के लोग मिल रहे हैं, उनकी बेटों से बात हो रही है जी, ये सब कुछ इन्होंने अपने मुखालिफ सियासी कैदियों के लिए नहीं किया था। इस वक्त हम इस तफसील में पढ़ेंगे तो बड़ा वक्त गुजर जाएगा। जी बुखारी साहब, खान साहब से एक्सपेक्ट की जा रही थी माफ़ी, तो क्या ये जो बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि हमसे भी कुछ गलतियां हो गई हैं, क्या बैरिस्टर गौहर साहब खान साहब के बिहाफ में माफ़ी मांग रहे हैं? देखिए पहली बात तो ये है कि पीटीआई का कोई बंदा अपनी मर्जी से कोई बयान जारी नहीं कर सकता। उसके अंदर कहीं ना कहीं थपकी या आशीर्वाद जो है वो बानी पीटीआई की होती है। अब ये पहली दफ़ा है कि किसी लीडर ने कहा है कि जी हमसे गलतियां हुई हैं। जी ये आहिस्ता आहिस्ता आइस पिघलेगी, इससे एक स्टेप और आगे और एक स्टेप और आगे। मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त सारी कोशिश ये हो रही है सॉरी, ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं इसका भी मतमा नज़र ये है जी कि हमें स्पेस दें, पॉलिटिकल स्पेस दें, हमें रास्ता दें। जी रास्ता देने के हवाले से दो बातें हुकूमत की तरफ से जो आई हैं हमारे सामने। एक तो बैरिस्टर अकील जो है उन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात की बात की है, पीटीआई ने भी की है, हुकूमत ने भी की है, मुज़ाकरात की तैयारियां हो रही हैं, मुज़ाकरात होंगे भी, लेकिन उस पूरे एजेंडे में बानी की रिहाई कहीं नहीं है। अच्छा, क्योंकि वो तय हो चुका है, चाहे वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो हुकूमत वक्त है, चाहे वो लीगल कम्युनिटी है। खुद इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मैंने रिहाई डील और ढील के जरिए नहीं लेनी है, मैं तो अदालतों से लूंगा। तो फिर एजेंडे पर नहीं होना चाहिए ना, बिकॉज ये सियासी मुज़ाकरात जो होंगे अदालत तो नहीं है। जी बुखारी साहब, अगर खान साहब की रिहाई एजेंडे पर नहीं है तो फिर किन अमूर पर बातचीत होगी? क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं आप? देखिए पहली बात तो ये है कि ये इन लोगों की कोशिश ये होगी कि जो मुकदमात का सिलसिला है एक तो ये बंद हो। दूसरा ये कि कुछ मुकदमात जो बस मुकदमात की हद तक ही हैं उनको ख़त्म किया जाए, उनकी पार्टी के लोगों को फ्रीली पॉलिटिक्स करने की इजाज़त दी जाए।
مگر یہ سب کچھ اس وقت ہوگا جب حکومت کی بھی کچھ باتیں وہ مانیں گے. اور حکومت کی طرف سے کیا ڈیمانڈز رکھی دیکھیے جائیں گی؟ حکومت کی طرف سے سب سے پہلی ڈیمانڈ یہ ہے کہ یہ جو آپ ہر دوسرے مہینے تیسرے مہینے چڑھائی چڑھ دوڑتے ہیں کیپٹل کے اوپر، لاہور کے اوپر، یہ جو ہر دوسرے ہفتے آپ نئی دھمکیاں دیتے ہیں، بند کریں یہ سلسلہ. کچھ نہیں ہونا اس سے، کیونکہ اگر ہو سکتا ہوتا تو اب تک ہو گیا ہوتا. جو کوششیں ہو چکی ہیں، چاہے وہ 26 نومبر تھی یا 24 نومبر، 24 اور 26 دونوں ایک ہی ہیں، جی چاہے وہ اس سے پہلے لاہور پر 2 دفعہ چڑھائی تھی، چاہے وہ اس سے پہلے 3 دفعہ اسلام آباد پر چڑھائی تھی، کچھ نہیں ہوا. لوگوں کو سزائیں ہو گئی، لوگ اب باہر نکلنا بند ہو گئے ہیں. یہ جو تاریخ پہ تاریخ دی جا رہی ہوتی تھی، سمجھ آ رہی ہے نا؟ جی بالکل بالکل. ٹھیک ہے، اور اب کوئی تاریخ نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ صورتحال ہے تو پھر آپ پولیٹیکل آپشنز کے اوپر غور کریں، اور پولیٹیکل آپشن سے بہت راستے نکلتے ہیں. جی بخاری صاحب، پہلے بھی ہم نے دیکھا مذاکرات کی ایک دفعہ کوشش کی گئی تھی لیکن بے نتیجہ ختم ہو گئے. کیا اس دفعہ کوئی معنی خیز مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ سارا دار و مدار جو ہے وہ ایک شخص پر ہے، جس کو ہم پانی پی ٹی آئی کہتے ہیں. مذاکرات کامیاب ہونے تب بھی وہی کرائیں گے، مذاکرات کامیاب نہیں ہونے، فیل ہونے، یہ بھی وہی کریں گے. فیصلہ وہاں کرنے کی کسی میں کوئی طاقت نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی ہلکی سی بھی طاقت نہیں ہے کہ وہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا فیصلہ کر دیں. یہ جو بار بار اڈیالہ کی طرف بھاگتے ہیں وہ اسی لیے بھاگتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ 3 راؤنڈ کے بعد چوتھی دفعہ جب یہ ڈیلیگیشن گیا تھا ملاقات کر کے یہ بتانے کہ یہ ٹیکسٹ ہے جس کے اوپر ہم نے سائن کرنے ہیں، تو کیا ہوا تھا؟ جیل میں سے انہوں نے کہہ دیا شٹ اپ، نو ٹاکس. تو جو اتنا انپریڈکٹیبل بندہ ہو اس کے بارے میں آپ وثوق سے کوئی چیز نہیں کہہ سکتے. جی میرا خیال یہ ہے ذاتی کہ حکومت ایک سیریس کوشش کرے گی کہ فار دا سیک آف پولیٹیکل اسپیس فار پی ٹی آئی یہ مذاکرات کسی کیونکہ حکومت پہ بھی اس حوالے سے بہت تنقید ہو رہی ہے. ایبسلیوٹلی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنی پولیٹیکل وزڈم جو ہے اس کا استعمال ہوتا ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی طرف سے. بخاری صاحب، کیا لگ رہا ہے کہ خان صاحب نے بیک ڈور چینلز کے تھرو مذاکرات کرنے کی پرمیشن دے دی ہے؟ کیونکہ ضمنی انتخابات پر بھی ہم نے دیکھا ان کا موقف چینج ہوا ہے. دیکھیے انہیں ایک بات کا ادراک ہو گیا ہے شاید، وہ یہ ہے کہ پریشر کے تحت ان کی رہائی نہیں ہونی ہے، کیونکہ ہر طرح کا پریشر استعمال کر کے دیکھا جا چکا ہے. اور پھر کہیں سے ان کو مشورہ بھی آیا ہے کہ معافی تلافی کر لیں. دیکھیے وہ مشورے کی بات ہم نے کی تھی، اس کے اوپر کچھ زیادہ لے دے ہوئی نہیں ہے. جی دیکھیے یہ جو معافی کی بات کی ہے فیلڈ مارشل نے، یہ بلا وجہ نہیں ہے، اس کا پس منظر ہے. ہم نے لائٹلی بیان کیا تھا جی کسی اگلے پروگرام میں، پھر اس کے اوپر تفصیل سے بھی بات کریں گے. اس کو کیسے اویل کرنا ہے یہ سارا دار و مدار بانی پی ٹی آئی کے رویے پر ہے. جی بخاری صاحب، ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف سکڑتی جا رہی ہے، کیا آپشنز ان کے پاس رہ گئی ہیں اب؟ میں ان کے سکڑنے کا کریڈٹ کسی بھی مخالف پارٹی کو، حکومت کو، فوجی قیادت کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوں. اس لیے کہ ایسے فیصلے کیے گئے جس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہوا. سنی اتحاد میں جانے کا مشورہ تو میں نے نہیں دیا تھا، نہ فوج نے دیا تھا، نہ حکومت نے دیا تھا. جی آپ گئے، پھر آپ کو 4 سال تک موقع دیا گیا، آپ الیکشن کرا لیں، انٹرا پارٹی الیکشن آپ نے نہیں کرائے. یہ ہمارے فیصلے تو نہیں تھے نا. اب دیکھیے الیکشن کمیشن کو میں بیل آؤٹ کرنے کے لیے لاؤڈلی تیار ہوں، اس لیے کہ جب ایک خاص سچویشن ڈیولپ ہو جائے تو الیکشن کمیشن وہی کرے گا ہمیشہ جو اس نے کیا ہے. جی مثال کے طور پہ آپ کو سزا ہو گئی عدالت سے کرمنل کیس میں، تو آپ نے ڈسکوالیفائی ہونا ہے. اس میں الیکشن کمیشن کا کیا قصور ہے؟ اگر وہ نہیں کرے گا تو اسپیکر خط لکھے گا. جی تو یہ جو الیکشن کمیشن پر ڈال دی جاتی ہے نا بات، یہ ساری صورتحال کا ادراک ہونا چاہیے انہیں، اور ایسا راستہ اختیار کرنا چاہیے کہ مزید نقصان نہ ہو. یہ سکڑنے کا عمل اگر رکا نہ تو 1.5 سال کے بعد we will start talking in past tense. جی بخاری صاحب، خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ ایک پوسٹ ہوئی کل جس میں انہوں نے لکھا کہ 5 اگست کے بعد 14 اگست پر بھی پی ٹی آئی کی قیادت کو اور کارکنان کو نکلنے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تو بخاری صاحب، کیا خان صاحب ڈیلوژنل ہے یا پھر ان تک خبر صحیح سے نہیں پہنچ رہی ہے، اور کیا واقعی ان کی ایکسیس نہیں ہے ٹی وی تک اگر وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ دیکھیے 2 باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ وہ اس ایلوژن سے شاید باہر نہیں آئے ہیں کہ اس ملک کے 25 کروڑ عوام ان کے ساتھ ہیں. جی دوسری بات یہ کہ جو لیڈرشپ ہے وہ اتنی نیلی اور نااہل ہے کہ وہ جا کے اندر ان کو خوشنودی کے لیے ان کی ایک روزی پکچر پینٹ کرتے ہیں. ان کو بتاتے ہیں کہ جی ٹانگیں کانپ رہی ہیں حکومت کی، جرنیل جو ہیں وہ تو اب بھاگنے والے ہیں، بغاوت کرنے والے. خدا کے واسطے بی ریئلسٹک. جب تک آپ ریئلزم میں نہیں آئیں گے اور یہ ایلوژنز آپ کے جاری رہیں گے، آپ نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے.
وہ شعر ہے نا کہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، ہم ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. جی بخاری صاحب، ہم بات کر رہے تھے پچھلے مذاکرات کی، تب تحریک انصاف نے اس کو سیبوٹاج کیا، لیکن شاید تب ان کو یہ ادراک نہیں تھا کہ ان کی اس طرح سے اسٹریٹ پاور نہیں ہے ابھی. لیکن ابھی 5 اگست کی تحریک اور پھر جس طرح سے خان صاحب 14 اگست کی تحریک کی بات کریں، اس کے بعد تو انہیں یہ معلوم ہو گیا ہے پاور والا آپشن ان کے پاس نہیں ہے. تو کیا اب تحریک انصاف مذاکرات کے حوالے سے زیادہ سنجیدہ ہوگی؟ مگر آپ اس کا کیا کریں گے کہ اگر بیرسٹر سیف جیسا آدمی جو پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہتا ہے، تو اگر یہ کہے کہ 14 اگست کو اور 5 اگست کو انسانی سروں کا سمندر نکلا تھا پورے ملک میں، تو پھر بانی بیچارے کا کیا قصور ہے یار؟ اس کو وہ ریئل پکچر دکھاتے ہی نہیں ہیں. باقی یہ ہے کہ وہ دیکھیں تو تب نا، جستجو تو وہ تب کریں اگر وہ ماننے کے لیے تیار ہوں. وہ خود سمجھتے ہیں یہ کہ پوری قوم میرے ساتھ ہے. جی بخاری صاحب، آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مذاکرات کے لیے ضروری ہے کہ وہ حقیقت پسند ہو سب سے پہلے. ایبسلیوٹلی، اس کے بغیر نہیں ہوگا. جی بخاری صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پروگرام میں شامل کریں گے ایک شارٹ بریک. وی ول بی رائٹ بیک.